अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं C49। मैं हूं मरियम नसीम। मॉर्निंग गपशप में आपको खुशामदीद कहते हैं। मॉर्निंग गपशप में मेरे साथ है नफीसा कयूम और हमेशा की तरह आप लोगों के फेवरेट टॉपिक पे दिलचस्प गपशप लेके सुबह की आगाज में हम आप लोगों के साथ आप लोगों के सामने हाजिर हो रहे हैं। आप लोगों के मसाइल और उनके हल बताने के लिए हम लोग आपके सामने हाजिर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नफीसा, कैसी हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक, आप कैसी हैं? आज आप बहुत प्यारी लग रही हैं मुझे। मुझे इस ड्रेस में हमेशा आप बहुत प्यारी लगती हैं। वाह, आप भी मुझे बड़ी प्यारी लगी, आपकी लिपस्टिक बड़ी प्यारी लग रही है रेड थैंक यू कलर सो की। मच। ये तो आपने रिवर्स कर दिया, लेकिन सच में मुझे आप बहुत प्यारी लग रही हैं आज। थैंक यू मैम। मैंने आपसे एक दफा पहले भी कहा था जाते हुए ये ड्रेस मुझे दे के तो जाना मैंने है। आपको कहा था ले ले, तो आपने दिया ही नहीं ना। आज चलिए जाते आप हुए उतार के चलिए दे आप के नेक्स्ट जाना। टाइम आप नेक्स्ट टाइम मेरे से ले लीजिएगा। ठीक हो गया। आज का हमारा टॉपिक ये है हाँ। कि अगर एक भाई की बहन जी जी घर में पुराने कपड़ों में बैठी हुई है या उसके घर में खाने के लिए कुछ नहीं जी, जी। बना हुआ, वो 2 दिन से भूखी बैठी हुई है, अपने बच्चों को दिलासे दे रही है, और भाई जो है वो 8वीं दफा या 9वीं दफा या 10वीं दफा उम्रा करने जा रहा जी, है, तो आके वो अपनी बहन को मिल रहा है और उसको कह रहा है कि आप मेरे लिए दुआ करें, मैं जी, खैर से पहुंच जाऊं। और बहन अपना फटा हुआ दुपट्टा अपने सर पे सेट करते हुए कहती है कि ठीक है भाई, आप खैर से जाएं। तो हमने ये कहना था कि दीनी लिहाज से भी देखिए, ठीक है ये इबादत है एक बहुत अच्छी, लेकिन ये साहबे इस्ताअत लोगों पे फर्ज है। और अगर आपने एक दफा फर्ज है हज, जी जी बिल्कुल। अगर आपने एक दफा कर लिया तो उसके बाद आपके बहन भाइयों में से, आपके पेरेंट्स में से कोई इस तरह के हालात में है कि उसके घर में खाना भी ठीक से नहीं पक रहा, तो फिर आपको चाहिए कि आप पहले अपने रिश्तेदारों के, अपने हमसायों के हकूक पूरे करें, बिल्कुल इसी तरह फिर उसके बाद आप ये नफली इबादत की तरफ जाएं। तो इसके बारे में थोड़ा सा आप बताएं कि क्या इस तरह से जाना चाहिए? एक बंदा जो साहिब इस्ताअत है वो हज करने जा सकता है जबकि उसका हमसाया भूखा बैठा हुआ है, या उसके घर में से कोई बंदा बीमार है जिसको जरूरत है उन पैसों की, या कोई उसका रिश्तेदार या बहन भाई घर में गरीब है और उनके घर ठीक से खाना भी नहीं पक रहा, जी, जी। तो क्या वो इस तरह की इबादत जो कि अब नफली है, जी, फर्ज तो बिल्कुल। एक दफा है ना हज, Exactly। तो क्या वो नफली इबादत इतने ज्यादा पैसे लगा के करने के लिए जा सकता है? बिल्कुल मरियम, बहुत अच्छा आपका ये क्वेश्चन है, मुझे बहुत पसंद है। और बहन भाइयों का पहले आपकी बात के जवाब देती हूँ। बहन भाइयों का रिश्ता बहुत मजबूत होता है, वो हर बात अपनी बहन से या भाई से शेयर कर लेता है, क्योंकि जब उनके आपस में कॉम्प्रोमाइज होगा, वो उसको बात बताना चाहे और वो इसको बात बताना चाहे, क्योंकि बहन भाई वो एक रिश्ता है जो माँ बाप का खूनी रिश्ता होता है। हम कहते हैं ना हमारे कजन में होता है, ये हमारा भाई है, हम उनको भाई मानते हैं, हम उनसे वो बात डिस्कस नहीं कर सकते जो हम अपने, और वो भी सगे बहन भाइयों से तब भी कर सकते हैं जब हम उनसे हर एक छोटी बात पे मतलब बताते हैं, एहसासमंद हो, तभी हम उनसे भी बात अगर हम उनसे बात करें तो हाँ ये ठीक है भाई, मैं आपसे ये बात शेयर कर रही हूँ, और वो भी हमारे में इतना हौसला नहीं, हम थोड़ा बड़ा भाई हो, हम डर रहे होते हैं उनसे बात करते हुए कि हम इनसे बात किस तरह करेंगे, हमें इन बारों में सोचना चाहिए। हम अपने बहन भाई उस लहजे में बात करें, उस ट्यून में बात करें कि वो जिस तरह हमारा समझ सके हमारी बात को, कि हम किस टॉपिक पे बात करना चाह रहे हैं। और मरी बल्कि तो ये होता है कि बहनें अपने भाइयों से डिस्कस ही नहीं करती ऐसी चीजें। शादी के बाद वाली जो प्रॉब्लम्स होती हैं ना, बेटियां तो घर वालों को बताती ही नहीं है। वो कहती कहीं हमारे घर वाले भी परेशान ना हो जाए, उन्होंने जैसे तैसे करके हमारी शादी कर दी है। ये एक बड़ी गलत चीज है जो हमारे माशरे में सिखाई जाती है कि इस घर से तुम चली गई हो, अगले घर से तुम्हारा जनाजा उठना है, इसी तरह इधर से डोली उठी है। तो वो बहनें फिर जिस भी हालात में रह रही हो वो अपने घर वालों को नहीं बताती। बेटियां बड़ी मजबूत होती, वो अपने घर वालों को इसलिए नहीं बताती वो परेशान ना हो जाए। वो खुद जुल्म और जबर और ये बदतमीजियां, गाली गलोच, अपने शोहर का, अपने ससुराल की बदतमीजियां वो बर्दाश्त करती रहती, वो अपने घर वालों को नहीं बताती। और वो अपने हर जो भी उनके उधर देवर होते हैं उनकी बातें, अगर लोग वो जो होंगी ना गरीब मिडिल क्लास हो लोग, फैमिलीज होंगी, उनकी हर बात बर्दाश्त करते हैं। हमें उनके देवर ने भी उनको कोई भी बात बोल दी, वो कहते हैं हम भाई समझ के इनकी बात की बर्दाश्त कर लेते। अगर उनका सगा भाई वो कहते हैं ना कोई बात बोले भी तो वो हम भाइयों को पटट जवाब देती है, भाई आपने जिस तरह बात की, उनसे बहस स्टार्ट कर देती है। और उनसे बस इस अपनी रिश्ता बचाने की खातिर वो कहते हैं हम अपने पेरेंट्स को इधर तक कोई बात ना करेंगे, हमें कल को हमारे पेरेंट्स को किसी मुश्किलात का सामना करना पड़े। मरियम,
بات یہ تھی ہماری کہ ہمیں ہر بہن بھائیوں کا رشتے میں بہت چیزیں سیکریفائی کرنی پڑتی ہیں. اگر بھائی کو چھوٹی سی پیسوں کی ضرورت پڑ جاتی ہے نا, بہنیں فوری پریشان ہو جاتی, میرے بھائی کو اس چیز کی ضرورت ہے. اور میں کہتی ہوں بہنوں کا دل, بیٹیوں کا دل ویسے بہت چھوٹا ہوتا ہے, ہر بات وہ برداشت کرتی ہیں, احساس مند ہوتا ہے, ان کا چھوٹا دل ہوتا ہے کہ ہاں میرے بھائی کو یہ کوئی کسی چیز کی کمی نہ محسوس ہو, اور کوئی میرے بھائی کو کوئی بات نہ کر سکے. وہ سب سے پہلے یہ سوچتی ہے. تو ہیرو ہوتے ہیں ان کے بھائی, وہ کہتی ہیں کہ میرے بھائی جیسے کوئی بھی نہیں ہے, میرا بھائی تو مشکلات میں بھی اس طرح کرتا ہے, وہ ایسے وہ ویسے. اور بھائی کو کوئی بھی چیز ہو, بھائی بڑے بھی ہوں بہنوں سے یا چھوٹے بھی ہوں, بہنیں ان کی ہر ضرورت کا ہر چیز کا خیال رکھتی ہے. وہ اپنی جائز ڈیمانڈیں بھی نہیں کرتی اس ڈر سے کہ پتہ نہیں میرے بھائی کے پاس اتنے پیسے ہوں گے یا نہیں, اگر بھائی پتہ نہیں وہ میری یہ فرمائش پوری کر سکتا ہے کہ نہیں. اگر بھائی کا کوئی بزنس یا کوئی کاروبار نہیں چل رہا, بہنیں فوری ٹینشن لے لیتی ہیں, اگر میرڈ بھی ان میرڈ بھی ہیں, میرے بھائی کا یہ کاروبار نہیں چل رہا, ہمیں کچھ دعائیں کرتی ہیں, ہمیں سوچنا چاہیے. اگر وہ میرڈ ہے تو بھائیوں کو پیسے دینا اسٹارٹ کرتی ہیں, آپ پلیز یہ پیسے لیں, آپ کا نیکسٹ کاروبار چلے گا. کسی نہ کسی بہانے سے بھائی کے گھر چکر لگا کے اس کے بچوں کو دینے کے بہانے سے اس طرح سے بہنیں کرتی ہیں. ان کے بھتیجے بھی تو ان کا بڑا خیال رکھتی ہے, ہمارے کوئی بات نہ, ہمارے ان بھتیجیوں کی بڑی فکر کرتی ہیں, ان کو کوئی بات نہ کر سکے. اچھا یہ بھی ایک بہت برا پہلو ہے ہمارے معاشرے کا, سوری آپ کی بات میں نے نہیں کوئی بات نہیں, کہ جو بھتیجے بھتیجیاں ہوتی ہیں نا, ان سے بڑا پیار ہوتا ہے پھپھو لوگوں کو, بالکل اس طرح, لیکن ان کو سکھایا اس طرح جاتا ہے کہ پھپھو اچھی نہیں ہے. یہ ٹک ٹاک اور سوشل میڈیا کے تھرو لوگوں کے ذہنوں میں یہ باتیں ڈالی جاتی ہیں کہ جو پھپھو کا رشتہ ہوتا ہے نا, یہ بالکل بھی اچھا نہیں ہوتا. حالانکہ میں نے بہت دفعہ یہ نوٹس کیا ہے کہ ماں سے بھی زیادہ پھپھی پیار کر رہی ہوتی, بھتیجے بھتیجیوں سے کتنا زیادہ پیار ہوتا ہے پھپھو لوگوں کو. تو ان بچوں کے ذہنوں میں ہم نے یہ ڈالا تھا کہ یہ آپ کی مریم, میں آپ کو اس کی تھوڑی, آپ نے مجھ سے کوسچن کیا, میں اس کو ڈیٹیل بتانا چاہتی ہوں. یہی پھپھیوں کا رشتہ ایک ایسا رشتہ ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں ان کا خونی رشتہ ہوتا ہے, ان سے وہ ہر چیز, اگر ایک ان کا بھتیجا یا بھتیجی بیمار ہو جائے, وہ پوری پراپرلی ان کی کیئر کرتی ہیں کہ ان کو کیا مطلب کیا ان کو ٹینشن ہے کیا نہیں. میں اپنی بات بتاتی ہوں, میری پھپھیاں میرے سے بڑا پیار کرتی. میں بچپن میں نا بہت میری بتاتی ہوں, تب تو ہم چھوٹے تھے, ہمیں کسی چیز کا پتہ نہیں تھا, تو وہ کہتے ہیں آپ نفیسہ بیٹا بیمار ہوتی ہوں. میری نا چھوٹے بچپن میں نا سیڑھیوں سے گری تھی, تو مجھے سر پہ ڈرپس وغیرہ لگی بہت. میری پھپھیاں رات کے 1-1 بجے تک وہ ہاسپٹلس کے چکر کاٹ رہی, اتنا مطلب انہوں نے میری کیئر کی ہے کہ رشتہ ہے نا ان سے. میری پھپھو باہر رہتی تھی, ادھر سے کپڑے بھیجے میری بھتیجے, اور میری ڈیمانڈ یہ ہوتی تھی, ان کی کال آتی تھی, میں میرے لیے پھولوں والے کپڑے بھیج دیں, میرے بچے چھوٹے, تو ان کی یہ خواہش ہوتی تھی. میں کہتی تھی جی بالکل, میں یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ پھپھیوں کا ہم نے نیگیٹو ان کو رول دیا ہوا ہے, رول نیگیٹو دیا ہمیں ان کو. میں نا مجھے 5 سال ہو گئے میڈیکل فیلڈ میں, تو مجھے آج تک کبھی ایسے نہیں ہوا. میں نے اوٹی ٹیکنیشین بھی کیا ہوا ہے, تو اکثر نا آپریشن تھیٹر میں آ کے اسٹاف جو فرسٹ ٹائم کوئی بھی آتا تھا اس کو چکر آنے لگتے تھے, وہ گھبرا جاتے تھے, بے ہوش ہو جاتی تھی لڑکیاں. میرے ساتھ ایسا کبھی بھی نہیں ہوا کسی بھی پیشنٹ کو دیکھ کے. تو میری بھتیجی ہے چھوٹی, اس کو نا برنولا لگا, جسٹ برنولا, آئی وی لائن پاس کی اسٹاف نے, وہ انٹرین لڑکی تھی ڈی ایچ کے ہاسپٹل میں, اس نے نا برنولا لگایا ہے, تو اس کا نا بلڈ نکلا ہے. اپنی بھتیجی کا بلڈ دیکھ کے مجھے چکر آ گیا, اور وہاں پہ میں فرش پہ گر گئی تھی. مجھے آج تک کسی پیشنٹ کو دیکھی, تو میں نے بعد میں اٹھی ہوں جب ٹھیک ہوگی نا میری حالت, تو مجھے یہ ریلائز ہو کہ کبھی کسی کے پین کو فیل ہی نہیں کیا. میں نے اوٹی میں کام کرتی رہی, اتنے مریضوں کو دیکھتی تھی, اتنے ایکسیڈنٹ والے کٹے پھٹے مریض ہمارے پاس آتے, ہم سٹچ لگا رہے ہوتے تھے, کبھی بھی دل نہیں گھبرایا. یہ میری بھتیجی تھی, اپنا خون تھا, تو اس طرح سے ہوا ہے کہ مجھے چکر آ گئے ہیں. مجھ سے نہیں برداشت, اس کا تھوڑا سا بھی خون نکلا ہے, مجھ سے نہیں وہ برداشت ہوا. تو پھر میں نے کہا کہ کس طرح سے لوگ یہ کہہ دیتے ہیں کہ پھپھو لوگ جو ہیں وہ بھتیجے بھتیجیوں سے پیار نہیں کرتے. ہمارے اندر بڑی ایک دم سے اٹریکشن سٹارٹ ہو جاتی ہے, وہ خونی رشتہ, میں نے آپ کو پہلے بات کی, خونی ہمارے ایک دم سے اٹریکٹ, ان کو کوئی کہتے ہیں خروش تک بھی آ جائے, کہتے ہیں نا نہووں سے کبھی ماس جدا نہیں ہوتا, یہ حساب ہوتا ہے کہ ہمارا خونی رشتہ, ہم کبھی بھی تصور نہیں کر سکتے کہ یہ ہم سے جدا ہوگا. آخر نہ اکار ہماری بڑوں کی لڑائیوں کی وجہ سے وہ کسی نہ کسی مقام پر مل سکے, خوشی ہو چاہے غمی ہو, ہمارا ان سے جوڑ ضرور ہوتا ہے. ہم یہ کہتے ہیں ہمارا ان سے جیون مرن سارا کچھ فیملیز میں کہتے ہیں ختم ہو گیا, مگر ہم ان سے مل پاتے ہیں. ہماری یہ آج کل تو فیملیز میں سب سے زیادہ یہی رولے بنے ہوئے ہیں کہ ہم نے ان سے ملاقات نہیں کرنی, ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں رہ گیا. جب میں کہتی ہوں ہم زندہ ہیں ہماری, تب ان کو کوئی فکر نہیں ہے, کچھ بھی نہیں. اگر کل کو انسان کو نہیں رہتا دنیا میں, تب ہمیں سارے رشتے یاد آ جاتے کہ ہم نے ادھر جانا ادھر نہیں جانا. اور میرے بھتیجے بھتیجیاں تو الحمدللہ میرا اتنا پیار, بچوں سے مجھے ویسے ہی بہت بچے تو مریم ہوتے ہی پیارے ہیں, تو وہ ان کی نا جو بھی ڈیمانڈز وغیرہ وہ مجھے کہیں گے آگے, پھپھو میں نے پنک فراک لینا ہے, مجھے اس کے ساتھ آپ نے جوتا لا کے دینا ہے,
कोई भी शादी वगैरह कोई इवेंट होता है ना फैमिली में, तो उनके पापा कपड़े वगैरह ला देंगे ना, अच्छा चूड़ियां उनके पापा भी ले आते हैं, उनको पता है आता नहीं, वो फिर भी मुझे कहेंगे पप्पा आपने चूड़ियां ला के देनी है हमें। वो इस तरह से छोटे छोटे डिमांड्स मेरे साथ करते, तो मुझे भी बड़ा अच्छा लगता है उनकी फरमाइशें पूरी करना। या मैं कोई चीज लेके आती तो घर में मैं एंटर होती दूर से दौड़ते हुए आते हैं, पुप्पो आ गई, पुप्पो आ गई। यहाँ कोई अच्छी डिश बनी है ना घर में, खीर वगैरह या बिरयानी, उन्होंने मेरे लिए स्पेशल रखवा के और फिर उन्होंने मुझे 10 दफा बताना है। मैं भी फेस वगैरह धो रही हूँ तो उन्होंने इतने में आके बार बार, पहले एक आएगी फिर दूसरी फिर तीसरी फिर उनका भाई आ जाता है, पुप्पो आपके लिए फ्रिज में खीर रखी हुई है। तो मुझे फिर बड़ा अच्छा लगता है, इतना प्यार हम करते बच्चों हैं। को प्यार तो करते अभी हैं। तो वो बच्चे वो जैसे जैसे बड़े होते हैं और ये सोशल मीडिया के जरिए या उनकी माएँ या मैं भी, ये जो हमारा मुआशरा है एक नेगेटिव जो इन्होंने पुप्पो की तस्वीर दी हुई है कि पुप्पो लोग जो होती हैं वो अच्छी नहीं होती। तो फिर बाद में मैं अक्सर छेड़ती भी थी, मैं कहती महक लोगों ने बड़े होके पता नहीं इन्होंने हमारी कदर करनी कि नहीं। यही मेरी अभी पुप्पो इस तरह ही हमें कहती प्यार थी। कर लेने दें। मैं भी ऐसे ही कहती हूँ उनको, उनके मुंह पे कहती हूँ पता नहीं आप लोगों ने बड़े होके फिर हमें याद करना है कि मेरी नहीं। पुप्पो अक्सर उनकी मैरिज शादी होगी ना, वो अपने मतलब के फैमिली के ससुराल वालों के सामने पता नहीं होना मेरे साढ़े बच्चे ने बड़ा सी संभाल लिया, हर इन्हों दी खुशी गमी च ना शरीक है, पता नहीं हमारी कदर करेंगे कि नहीं करेंगे। हमने कहा हम आपके पास है हर चीज आपके सामने, हम किस तरह आप तसव्वुर कर सकती हैं हम आपकी केयर ना करें। आपने हमारी वो मुश्किलात में साथ दिया कि जब कोई तीसरा बंदा भी कहे ना कि हमारा कोई साथ नहीं दे पाता, तो हमने कहा हम आपकी जरूर फिक्र कहने, पता नहीं नफीसा ये होता एक है, दफा सगी माँ आपको डांट लेती लेकिन पुप्पो नहीं डांटती। वो अगर वो माँ डांट भी रही है हाँ, एकदम फटाफट बच्चे पुप्पो बोलेंगी। गिर जाते हैं, मुझे इतनी टेंशन होती है मैं भाग के जाती हूँ उठाने के लिए। उनकी मम्मा डांट रही होगी तुम अपनी गलती की वजह से गिरे हो, कब से मैं कह रही हूँ साइकिल को छोड़ दो, आप लोग छोड़ नहीं रहे, लेकिन मैं फौरन से जाके उनको पकड़ दी कि वो गिर गए, कहीं चोट तो नहीं लग गई उनको। तो इतना ज्यादा जब बहनें प्यार करती हैं, पॉइंट की तरफ आते हैं, तो उसके बाद भी जो है भाई उनकी तरफ से बेहिस हो जाएं या उनकी जो जायज जरूरतें हैं भाई वहां से मुंह फेर लें, उनको पता ही ना हो हमारी बहनें किन हालात में, जो आपसे जो आपकी औलाद से भी इतना ज्यादा प्यार करती हैं। तो आप उनके बारे में ना सोचिए और आप सिर्फ दुनिया को दिखाने के लिए लोग मुझे हाजी कहें इसलिए आप हज वगैरह करने चले जाएं। आपकी नीयत तो अल्लाह ताला के लिए तो इबादत करना तो नहीं ना, आजकल लोगों ने जस्ट एक दिखावा बनाया। अगर आपने इबादत करनी है, आपके गली मोहल्ले में जो गरीब लोग हैं जो भूखे बैठे हुए हैं, आप उनकी मदद करें, ये भी एक इबादत है। आप इतनी दूर पैसे लगा के इतना लंबा सफर करके इबादत करने जा रहे हैं, तो जन्नत तो आपके घर में बैठी हुई आपकी माँ, सबसे पहले आप उसकी खिदमत करें, वहां भी आपको सवाब मिल जाएगा। तो उसके बाद आप अपने बहन भाई, फिर उसके बाद रिश्तेदारों को देखें, उसके बाद अपने हमसायों को गली मोहल्ले में देखें जिसको जरूरत है उन पैसों की, आप उन पे वो खर्च करें, तो ये भी एक इबादत है। तो इस तरफ थोड़ा सा ये जी मरियम, जो भाई होते हैं ना, मतलब उनकी मदर्स होती हैं, वो अक्सर मैंने ये देखा कि अपनी माओ से बहुत बदतमीजी से लहजे से बात करते थे। आप लोग कह रहे हैं हम हज उम्रा करने जा रहे हैं, हम हर हदीसों को सुनते हैं, पहले आप ये देखिए आप अपनी मदर से किस ट्यून में बात कर रहे होते हैं। आप उनसे बहुत, अगर आप लोग को वो पैसे नहीं देती, आप उनको हर चीज, उनका जो उन्होंने आपको पैदा किया होता है, हर चीज आपको भूल जाती है। आप लोग उनसे प्यार मोहब्बत से बात करें, आप लोग उनकी इज्जत करेंगे तो आपको अल्लाह ताला भी उस चीज का सवाब देंगे। आप हर चीज को कह देते हैं कि नहीं मामा आपने ये हमारी चीज नहीं बनाई, ठीक है, लहजा बंदा अपना नरम रखे तो नरम से हर अल्लाह ताला को हर कहते हैं। माओ से तो हमने फूल जिस तरह वो नरम लहजे से नहीं बात कर रहे, उस ट्यून में हमें बात करनी चाहिए। मगर ये लड़के नहीं सोचते, लड़कियां फिर देख रही होती कि मदर से बदतमीजी कर रहा है तो इसको बोलती होगा, फिर वो भाई बहनों को भी झाड़ देते हैं कि आप क्यों हमारे मामलों में बोल रही हैं। पहले आप लोग जन्नत घर में, आपने जिस तरह पहले बात जन्नत घर में, हम फिर नेक्स्ट इरादा बनाए कि हमने हज उम्रा करने जाना है। वो भी अगर आप लोग भाई हज उम्रा करने जाते हैं, बहन बड़ी एक्साइटेड होती है हमारा भाई हज उम्रा करने जा रहा है, हम इनके लिए हर चीज का मैनेज करें। अगर फिर भी दवाई करी होती, खैर खैरियत से जाए, खैर खैरियत से वापस आए, इनको किसी चीज की जरूरत ना पड़े, अगर इनको पैसे इनके पास कम पड़े तो हम इनको पैसे भी दें। जी इधर और ये रियलिटी है कि बहनें जितना भी परेशान हो भाई या भाभी के बिहेव से, लेकिन कभी भी नेवर एवर मैंने कभी नहीं देखा कि बहन अपने भाई के लिए बददुआ दे। बददुआ नहीं देती कभी भी नहीं, बहन के दिल में आता ही नहीं है ये। बहनें हमेशा भाइयों के लिए दुआ कर रही होती हैं। और मैं अक्सर ये कहती होती हूँ, लोग अक्सर कहे ना परेशान है, काम ठीक नहीं चल, मैं कहती हूँ आपका काम नहीं ना ठीक से चल रहा, तो आप क्या करें, अपनी शादीशुदा बहनों को अपने घर बुला के उनकी दावत कर लें, उनको खाना वगैरह खिला दें। वो आपके घर से खुश होके निकलेंगी ना तो आपके रिज़्क में इतनी ज्यादा बरकत है। ये मैं नाज़रीन आप लोगों को बता रही हूँ, आप आजमा के देख लें। आप परेशान हो ना, आप अपनी बहनों को शादीशुदा है तो उनको बुला लें, अनमैरिड है घर में बैठे हुई हैं, बाजार से जाके एक ड्रेस अच्छा सा खरीद के वो उसको गिफ्ट कर दिया,
آپ کی بہن کے فیس پہ سمائل آ جائے نا تو آپ کے رزق میں اتنی زیادہ برکت ہو جاتی ہے کہ آپ لوگوں کی سوچ ہے یہ آپ آزما کے یہ آزمایا ہوا نسخہ ہے. میں نے بہت دفعہ یہ لوگوں کو بتایا اور جس کسی نے اس پہ عمل کیا نا انہوں نے آ کے مجھے بتایا کہ واقعی یہ چیز کام کرتی ہے. بالکل معمولی بھائی بہن کو تھوڑا سا ایک معمولی کہتی ہے 10 روپے بھی دے دینا بہنیں بڑا اس دن ایکسائٹیڈ ہو جاتی ہیں کہ ہمیں ہمارے بھائی نے یہ اتنی زیادہ دعائیں کرتی ہے. اور یہ مطلب بہنوں کی دعائیں نا میں یہ سمجھتی ہوں کہ رد نہیں ہوتی. وہ جس نیت اور جس خلوص کے ساتھ اپنے بھائی کے لیے دعا کرتی ہے نا تو پھر اللہ تعالیٰ نے تو وہ دعائیں قبول کرنی ہی ہوتی ہے نا. تو آپ کو جب بھی ضرورت ہو کامیابی کی تو آپ ادھر ادھر لوگوں میں بریانی بانٹ کے یا محفلیں کروا کے دعائیں کروانے کے بجائے آپ اپنی بہنوں کو گھر میں دعوت پہ بلائیں. آپ کی بہنیں گھر سے خوش ہو کے جب نکلتی ہیں نا تو آپ کے رزق میں خود بخود اضافہ اور بہنوں کے منہ سے ہمیشہ دعائیں اللہ پاک میرے بھائی کو اور دے. ہمیں ہمارے بھائی نے دعوت پر بلایا اور وہ ہر دعا ہمیشہ وہ میں کہتی ہوں نا کوئی بھائی کہتے ہیں ہماری دعائیں نہیں مانگ رہی. ہمیشہ بہنیں نماز پڑھتی 5 وقت کو کہتی ہیں ہمارے بھائی کو ہمیشہ سلامت رکھے ان کے کاروبار میں اور اضافہ فرمائے. بھائی نہ بھی بولتے ناراضگی بھی چل رہی ہو بہنیں پھر بھی بھائیوں اکثر میری عادت یہ ہوتی ہے مریم میں اپنے بھائی سے ناراض ہو جاتی ہوں چھوٹی چھوٹی باتوں میں کہتی ہوں مجھے یہ چیز وہ اگر اس کو کام کہہ دو میں نے نہیں جانا تو خود چلی جاؤ یہ کر دو وہ کر دو. میں کہتی ہوں تم نہ آ جاؤ مجھے نہ بلانا آج کے بعد. وہی میں نے اس کو ایک دن بلانا نہیں ہوتا وہی اگلے دن میرے منہ سے خود میں نے کہا بھائی یہ کام کر دو. آٹومیٹک مطلب کہ جس طرح ایک روٹین بن جاتی ہے نا ان کو بلانا ہے. میرے ساتھ ہے کہ میں آج تک اپنے بھائیوں سے ناراض نہیں اور میرے بھائی بھی ماشاءاللہ اتنے اچھے ہیں دوستوں کی طرح میرے ساتھ رہتے ہیں. میں اکثر اپنے دوستوں میں بیٹھ کے ڈسکس کر رہی ہوتی نا کوئی چیز تو میری دوست نے بڑا امپریس ہوتی کہتی یار تمہارے بھائی کتنے اچھے ہیں. میں نا ایک دن تصویریں دکھا رہی موبائل میں میرے بھائیوں کے ساتھ میری بنی ہوئی تھی تو میری یہ ایف ایس سی میں میری فرینڈ تھی کالج میں نا تو وہ لڑکی کہتی میں نام بھی لوں گی شاید دیکھ رہی ہو پروگرام سحر بانو. وہ کہتی میرے بھی بھائی نے ایک دفعہ پک لی تھی بس لی تھی مجھے وہ دوبارہ ملی نہیں ہے. مجھے کہتی تمہارے بھائی کتنے اچھے ہیں تمہارے ساتھ کھڑے ہو کے تصویریں بنا لیتے ہیں. تو ان کے بھائی اتنی زیادہ سختی کرتے تھے تو میں اس لحاظ سے بڑی لکی رہی ہوں کہ میرے بھائی دوستوں کی طرح بھائی ہوتے سخت ہے. یہ ہم کہتے ہیں نا کہ بھائی سخت ہاں بھائی سخت تو کیونکہ وہ مرد ہے انہوں نے کہا ہمارا باپ کی جگہ وہی ہوتے ہیں کہ ہم نے بہنوں کو ہر مطلب کہ یہ بہنوں کو اگر بھائی کے نا آزادی جن لڑکیوں کو دے دے وہ زیادہ چھوٹ دکھانا شروع کر دیتے ہر کام وہ جو بھائیوں کو نہیں پسند ہوتا وہ کرتی ہے. ہمیں بھائی اگر ہمیں چھوٹ دیتے ہم ان کی عزت رہنی چاہیے ہمیں ان کی عزت کی قدر کرنی چاہیے ہمیں ان کے مقدار کہتے ہیں نا ان کی گہرائی کے مطابق وہی کام کرنا چاہیے جو ان کو پسند ہو. ہم یہ نہیں کہتے کہ ہمیں وہ کرنا ہے ہمیں یہ کرنا ہے. بعد میں ماؤں بھائی ماؤں سے لڑتے کہ آپ دیکھیں آپ کی بیٹی کیا کری ہمیں ان چیزوں سے نہیں نفرت تھی. تو وہ اس اور میں یہ کہتی ہوں کہ گھر میں کوئی ایک فرد ایسا ہونا چاہیے جو اسٹرکٹ ہو جو تھوڑا سختی کرے. اگر گھر میں کوئی ایسا بندہ نہ ہو جو سختی نہ کرے تو تربیت میں کمی رہ جاتی ہے. تربیت نہیں ٹھیک سے ہوتی. اگر یہاں تو آپ کو آپ کے پاپا کا ڈر ہونا چاہیے یا آپ کے بھائی کا ڈر ہونا چاہیے. دونوں میں سے ایک بندہ لاڈ اٹھانے والا ہو دوسرا سختی کرنے والا ہو دوسرا لگام کھینچنے والا ہو دوسرا سمجھانے والا ہو ٹوکنے والا ہو پھر تربیت آپ کی اچھی ہوتی ہے. اگر دونوں لوگ آپ کو بالکل بھی منع نہ کریں آپ کو صحیح غلط کا فرق ہی نہ بتایا جائے پھر ٹھیک سے تربیت نہیں ہو پاتی. سب سے زیادہ تو یہ خوشی ہوتی ہے جب عید آتی ہے تو بھائی جب عید دے دیتے ہیں بہنوں کو کتنا مزے کا مومنٹ آتا ہے. ہمیں بھائی میرا بھائی جب مجھے عید دیتا ہے مجھے تو بہت خوشی ہوتی ہے. بھائی ابھی میں ویٹ بڑا کرتی ہوں کہ چاند رات میں ہمیں شاپنگ پہ لے کر جائے گا بھائی عیدی دے گا. چاند رات والے دن ہمیں بھائیوں سے گفٹ وغیرہ ملتے ہیں. مجھے تو عیدی بھی چاند رات کو ہی ملتی تھی دونوں بھائی چاند رات کو ہی دے. مجھے نہیں بھائی عیدی والے مطلب کہ عید ہوتی ہے نا میں کہتی ہوں بھائی وہ سو کے لیٹ اٹھتے نا کام کرتے ہیں تو وہ رات کو بزی وغیرہ ہوتے ہیں. میں نے کہا بھائی مجھے عیدی چاہیے. کہتے میں بہنا صبح اٹھوں گا نا پھر آپ کو عیدی دوں گا. جب عیدی ملتی اتنی خوشی پھر دل کرتا سب سے بندہ عیدی لے. بڑا اچھا موومنٹ ہوتا ہے وہ بندے کو خوشی ملتی ہے. بہنیں ہوتی ہیں نا اسی طرح جیسے ہمیں انتظار ہوتا ہے ان کو بھی وہ بھی انتظار میں بیٹھی ہوتی ہیں کہ ہمارے بھائیوں کی طرف سے ہماری عید آئے پیسے وغیرہ. آپ کے 1000-2000 سے کوئی فرق نہیں پڑ جانا. بھلا بہن کا شوہر جتنا مرضی امیر ہے وہ جتنا مرضی زیادہ پیسہ کما رہا ہے لیکن پھر بھی بہنوں کو عیدی کا انتظار ہوتا ہے کہ ہمارے بھائی ہمارے گھر آئیں ہمیں عیدی دیں. آپ جا کے صرف 1000 روپیہ بھی دے دیں نا ان کی خوشی کی انتہا نہیں ہوتی کہ میرے بھائی مجھے عیدی دینے آئے. جس طرح میں نے پہلے بات کی 10 روپیہ بھی بہن کو دے دو بہن تب بھی خوش کھلتی ہے کہ ہمیں میرے بھائی نے عیدی دی. پروگرام کا ٹائم ختم ہونے والا ہے. ناظرین کو ایک پیغام دیتے ہیں کہ آپ اپنی سیلری میں سے صرف 5% حصہ جتنی بھی آپ کی سیلری اس کا 5% نکالیں تو بہت کم پیسے بنتے ہیں. وہ اپنی بہنوں کو آپ گفٹ دیا کریں ہر منتھ اور اس طرح سے آپ کے رزق میں بھی اضافہ ہوگا. آپ کی بہنوں کے ساتھ آپ کا تعلق اور رشتہ بھی مضبوط ہو جائے گا. اس کے ساتھ آپ لوگوں سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.